بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سرات مستقیم سعودی نیوز چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ آج 4 نومبر 2021 ہے۔ سعودی وزارت صحت کی جانب سے وبائی مرض کرونا سے متعلقہ اہم ترین اطلاعات شیئر کر دی گئی ہیں، جس میں بتایا گیا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران سعودی عرب میں 29 افراد وبائی مرض کرونا کا شکار ہو چکے ہیں، جبکہ 21 افراد صحتیاب بھی ہوئے ہیں۔ مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ 2 افراد انتقال بھی کر گئے ہیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، جبکہ انتہائی بری کنڈیشن والے افراد کریٹیکل کیسز 39 تک چلے گئے ہیں۔ سعودی وزارت صحت نے تمام افراد کو خبردار کیا ہے کہ احتیاطی تدابیر پر لازماً عمل کیا جائے۔ وبائی مرض کرونا کی جو تیسری لہر دنیا کو متاثر کر رہی ہے، اس کے لیے تیسری ڈوز بوسٹر ڈوز 1 فروری 2021 سے لازمی قرار دے دی گئی ہے۔ ویڈیو لائک کر کے شیئر بھی کیجیے گا۔ السلام علیکم۔